آقا علیہ السلام نے فرمایا اگر دنیا کو ترجیح دو تو آخرت کا یقیناً کچھ نہ کچھ نقصان ہوگا، اگر آخرت کو ترجیح دو تو یقیناً دنیا کا کچھ نہ کچھ نقصان ہوگا۔ میری بات سمجھ آئی؟ تو صحابہ نے پوچھا تو آقا پھر کیا کریں؟ فرمایا پھر باقی کو فانی پہ ترجیح دو، نقصان کسی ایک نہ ایک شے کا دونوں طرف ہے، جو فنا ہونے والی ہے اسی کو قربان کرو، جو باقی رہنے والا ہے اسے اختیار کر لو۔